أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين تو حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کیا فرمایا آپ نے کیا میں تمہیں سب سے بڑے بڑے گناہ نہ بتلاؤں یہ الفاظ آپ نے تین بار دہرائے سب سے بڑا گناہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا الاشراک اس کے بعد والدین کی نافرمانی تیسری چیز بیان کرنے کے لیے آپ ٹیک چھوڑ کر کے سیدھے بیٹھ گئے اور آپ نے فرمایا کہ جھوٹی بات کرنا یا جھوٹی گواہی دینا I'm
I'm going to go to the
Thank you.
I'm going to go to the next one.
Yeah.